ایچ ٹی ایم ایل سے لے کر جاوا سکرپ تک اردو میں آسان کوڈنگ سیکھیں اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں بیل آئی کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے اور آپ بہتر طریقے سے سیکھ سکیں دوستو آج ہم سمجھیں گے کہ ویب پیج بناتے وقت ایچ ٹی ایم ایل میں اپنے ٹیکسٹ کو پروفیشنل بنانے کے لیے کون کون سے ٹیکسٹ فارمیٹنگ ٹیگز ہیں اور یہ کیسے کام کرتے ہیں ایچ ٹی ایم ایل میں ٹیکسٹ کو فارمیٹ کرنے کے لیے بیس ٹیگ عموماً استعمال ہوتے ہیں آج ہم اپنے ٹیکسٹ کو فارمیٹ کرنے کے لیے بی ٹیگ سے شروع کرتے ہیں بی ٹیگ کا مطلب ہے بولڈ ٹیکسٹ جب ہم اپنے پیراگراف یا ٹیکسٹ میں کسی خاص لفظ یا لائن کو یونیک دکھانا ہو تو ہم ایچ ٹی ایم ایل میں بی ٹیگ لگاتے ہیں جو ہمارے ٹیکسٹ کو دوسرے ٹیکسٹ سے بوٹا کر دیتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں ہم نے باڈی کے اندر پیراگراف پی ٹیگ کے اندر بی کا ٹیگ لگا دیا ہے ایک پیراگراف کو سادہ رکھا ہے اور ایک کو بولڈ کر دیا ہے آپ بروزر میں دیکھیں ایک پیراگراف پاکستان زندہ باد سادہ نظر آ رہا ہے جبکہ دوسرا موٹا نظر آ رہا ہے اسے ہم بولڈ ٹیکسٹ کہتے ہیں دوسرا ہمارا ٹیگ ہے سٹرانگ ٹیکسٹ اسٹرانگ ٹیکسٹ میں اسٹرانگ ٹیگ بھی بی ٹیگ کی طرح ٹیکسٹ کو بولڈ کر دیتا ہے اسٹرانگ ٹیکسٹ دوسرے ٹیکسٹ سے موٹا نظر آتا ہے ٹیکسٹ ایڈیٹر میں ہم نے ایک پیراگراف کو سادہ رکھا ہے اور ایک پیراگراف کو اسٹرانگ ٹیگ لگا دیا ہے اب آپ براؤزر میں دیکھیں کہ ایک پیراگراف پاکستان زندہ باد سادہ ٹیکسٹ ہے جبکہ دوسرا پیراگراف پاکستان زندہ باد موٹا نظر آ رہا ہے بی ٹیگ اور سٹرانگ ٹیگ دونوں ٹیکسٹ کو بولڈ کر دیتے ہیں فرق صرف یہ ہے کہ بی ٹیگ والا ٹیکسٹ ویورز کو ناظرین کو موٹا نظر آتا ہے مگر براؤزر یا سکرین ریڈر ایپس اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں کوئی خاص اہمیت نہیں دیتے جبکہ سٹرانگ ٹیکسٹ کو سارچ انجن اور سکرین ریڈر ایپس زیادہ اہمیت دیتے ہیں یہ صرف زہری بولڈ نہیں بلکہ سیمنٹک بھی اہم ٹیکسٹ ہوتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں ہم نے دونوں ٹیگ لگائے ہیں اب بروزر میں آپ دیکھیں سٹرانگ اور بورڈ دونوں برابر نظر آ رہے ہیں ایچ ٹی ایم ایل میں تیسرا ہمارا فارمیٹنگ ٹیگ ہے آئی ٹیگ یہ ٹیگ ٹیکسٹ کے سٹائل کو بدل دیتا ہے دیکھنے والے کو ٹیکسٹ یونیک نظر آتا ہے ترچھا نظر آتا ہے عام طور پر کتابوں کے نام غیر ملکی الفاظ یا پھر سٹائلنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں باڈی ٹیگ کے اندر ایک پیراگراف کا ٹیگ لکھا ہے اور دوسرے پیراگراف کو میں نے آئی ٹیگ کے اندر بند کر دیا ہے آپ بروزر میں اس کا ریزلٹ دیکھیں ایک پیراگراف پاکستان زندہ باد سادہ نظر آ رہا ہے اور آئی ٹیگ والا پیراگراف اٹالک یعنی تیچھا ٹیکسٹ نظر آ رہا ہے اسے ہم اٹالک ٹیکسٹ کہتے ہیں جو آئی ٹیگ لگا کر ہم نے ٹیکسٹ کو بدلا ہے اگلا ہمارا فارمیٹنگ ٹیگ ہے ای ایم ٹیگ ای ایم کا مطلب ہے ایم فیزڈ ایم فیزڈ کو شارٹ کر کے ای, ای ایم ٹیگ بنایا ہے یہ ایک سیمنٹک ٹیگ ہے عام طور پر کسی لفظ یا جملے پر اہمیت دکھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے سکرین ریڈر اور سرچ انجن بھی اسے خاص اہمیت دیتے ہیں کوڈ ایڈیٹر میں میں نے ایک پیراگراف سادہ اور ایک پیراگراف پاکستان زندہ آباد کو ای ایم ای ٹیگ کے اندر بند کر دیا ہے اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک پیراگراف سیدھا نظر رہا ہے جبکہ دوسرا ایم ٹیگ میں بند پیراگراف جو تھا وہ اٹالک ہو گیا ہے ترچھا نظر آ رہا ہے ای ایم ٹیگ اور آئی ٹیگ میں صرف یہی فرق ہے مطلب دونوں کا یا دونوں ٹیگ کا براؤزر کے اندر ویو ایک جیسا ہی ہے آئی ٹیگ ویور کے لیے اور ای ایم ٹیگ سرچ انجن سکرین ریڈر اور ویور سب کے لیے بروزر میں دونوں کا ویو اٹالک ہی نظر آئے گا مطلب ترچھا ہی نظر آئے گا ایچ ٹی ایم ایل میں اگلا ہمارا فارمیٹنگ ٹیگ ہے سی آئی ٹی ای سٹیشن کو شارٹ کر کے سی آئی ٹی ٹیگ بنایا ہے یہ ٹیگ کسی کتاب تحریر یا تخلیق کا حوالہ دینے کے لیے لگایا جاتا ہے یہاں آئی ٹیگ اور ای ایم ٹیگ کے بعد یہ ٹیگ اس لیے میں نے دکھایا ہے کہ آؤٹ پٹ یعنی براؤزر میں یہ ٹیکسٹ بھی ترچھا نظر آتا ہے میں میں نے پہلے پی کے ٹیگ میں سٹیشن ٹیکسٹ لکھ دیا ہے اور دوسرے پی کے ٹیگ کے اندر سٹیشن کا ٹیگ لگا کر بانگے درہ لکھ دیا ہے سٹیشن کا ٹیگ کلوز کر کے از علامہ اقبال لکھ دیا ہے اب براؤزر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بانگے درہ ترچھا نظر آ رہا ہے یہ تینوں ٹیگ آئی ٹیگ ای ایم ٹیگ اور سٹیشن ٹیگ کا ایک ہی آؤٹ پٹ نظر آتا ہے مگر سرچ انجن اور سکرین ریڈر اسے خاص لیتے ہیں ٹیکسٹ کو بولڈ کرنے والے ٹیگ اور اٹالک کرنے والے ٹیگ کے بعد ہم پڑھیں گے انڈر لائن کرنے والے ٹیگ فارمیٹنگ ٹیگ انڈر لائن کرنے والے ٹیگ انڈر لائن میں ہم سب سے پہلے پڑھیں گے یو ٹیگ ایچ ٹی ایم ایل میں یو ٹیگ ٹیکسٹ کے نیچے لین لگانے کے لیے استعمال ہوتا ہے مطلب ٹیکسٹ کو انڈر لائن کرنے کے لیے یو کا ٹیگ لگاتے ہیں آپ دیکھیں کوڈ ایڈیٹر کے اندر ایک پیراگراف کو میں نے سادہ پی ٹیگ کے اندر لکھا ہے اور دوسرے پیراگراف کو پی کے ٹیگ کے بعد یو کا ٹیگ لگا کر پھر لکھا ہے اور بعد میں یو کا ٹیک بند کر دیا ہے. آپ بروزر میں اس کا ریزلٹ دیکھیں یو ٹیگ کے اندر بند ٹیکسٹ کے نیچے لائن لگی نظر آ رہی ہے مطلب یہ ٹیکسٹ انڈر لائن کر دیا گیا ہے انڈر لائن ٹیگ میں اگلا ہمارا ٹیگ ہے آئی این ایس انسرٹڈ ٹیگ یہ ٹیگ اس ٹیکسٹ کو دکھاتا ہے جو نیا ایڈ کیا گیا ہو کتابوں میں اکثر ضرورت پڑتی ہے جب ہم نیا ایڈیشن چھاپتے ہیں تو کچھ چیزیں نئی شامل کی ہوتی ہیں ان کو یونیک کرنے کے لیے آئی این ایس لگایا جاتا ہے جس جاتا ہے ہے سے پتہ چل کہ یہ ٹیکسٹ بعد میں نیا شامل کیا گیا ہے کوڈ ایڈیٹر میں میں نے ایک پیراگراف کو آئی این ایس انسرٹیڈ ٹیگ کے اندر بند کر دیا ہے اب آپ براؤزر میں اس کا ریزلٹ دیکھیں یہ بھی یو ٹیگ کی طرح انڈر لائن ہو گیا ہے مگر اس میں ہم نے آئی ایس ٹیگ لگایا ہے آؤٹ پٹ دونوں کا ایک جیسا آ رہا ہے اس کے بعد ہم دیکھیں گے فارمیٹنگ ٹیگ میں ڈی ای ایل ڈیل ٹیگ ڈیل ڈیلیٹ سے لیا گیا ہے یہ ٹیگ اس ٹیکسٹ کو دکھاتا ہے جو ڈیلیٹ کر دیا گیا ہو آپ نے ہاتھ کے ساتھ لکھائی کرتے وقت دیکھا ہوگا کہ ہم سے کچھ غلطیاں ہو جاتی ہیں تو ہم اوپر لین پھر دیتے ہیں تاکہ دیکھنے والے کو پتہ چل جائے کہ یہ ٹیکسٹ ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے ختم کر دیا گیا ہے کوڈ ایڈیٹر میں, میں میں نے ایک سادہ پیراگراف کے نیچے دوسرے پیراگراف کو ڈیل ٹیگ کے اندر بند کر دیا ہے اب آپ براؤزر میں اس کا ریزلٹ دیکھیں ڈیل ٹیک کے اندر ڈی ای ایل ڈیل ڈیل کے اندر بند ٹیکسٹ کے اوپر لین لگی ہوئی ہے ٹیکسٹ کے اوپر لین لگی ہوئی ہے آؤٹ پوٹ میں آپ کو ٹیکسٹ کے اوپر لین پھری ہوئی نظر آئے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر ڈیل ٹیک لگایا گیا ہے اس مطلب یہ ہوا کہ اس ٹیکسٹ کو ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے اس سے اگلا ہمارا انتہائی اہم ٹیک ہے مارک ٹیک ایم اے آر کے مارک مارک ٹیک یہ ٹیک کسی لفظ یا جمل کو ہائی لائٹ کرنے کے لئے استعمال ہوتا ہے تاکہ ویورز کی نظر اس پر جلدی پڑ جائے اور خاص طور پر کسی ٹیکسٹ کو خاص دکھانے کے لئے اسے ہائی لائٹ کیا جاتا ہے یہ دیکھنے میں پیلا نظر آتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں میں نے دوسرے پیراگراف کو مارک ٹیک کے اندر رکھا ہے آپ براؤزر میں اس کا ریزلٹ دیکھیں مارک ٹیک کے اندر بند ٹیکسٹ آپ کو ہائی لائٹ یعنی پیلا نظر آ رہا ہے پاکستان زندہ باد لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ اس ٹیکسٹ کو مارک کر دیا گیا ہے مارک کا ٹیگ لگا دیا گیا ہے اگلا ہمارا ٹیگ ہے سمال ٹیگ ایس ایم اے ڈبل سمال, سمال ٹیگ ایچ ٹی ایم ایل میں ٹیکسٹ کو فارمیٹ کرتے وقت سمال کا ٹیگ لگایا جاتا ہے یہ ٹیگ ٹیکسٹ کو چھوٹا دکھاتا ہے عام طور پر ٹیکسٹ کو کم اہم دکھانے کے لیے ہم سمال کا ٹیگ استعمال کرتے ہیں براؤزر میں یہ عام الفاظ سے چھوٹا نظر آئے گا کوڈ ایڈیٹر میں میں نے دوسرے پیراگراف پاکستان زندہ باد کو سمال ٹیگ کے اندر رکھا ہے تو آپ براؤزر میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سمال ٹیگ کے اندر والا ٹیکسٹ عام ٹیکسٹ سے چھوٹا نظر آ رہا ہے فارمیٹنگ ٹیگ میں اگلا ہمارا ٹیگ ہے ایس یو بی سب ٹیگ یہ ٹیگ سب سکرپٹ سے لیا گیا ہے اے سی بی سب ٹیگ ٹیکسٹ کو نیچے کی طرف چھوٹا دکھاتا ہے عام طور پر کیمیکل فارمولا وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے جیسے پانی کا فارمولا ہم لکھتے ہیں ایچ ٹو او تو ٹو کو نیچے کرنے کے لیے اور چھوٹا کرنے کے لیے ہم سب کا ٹیگ لگاتے ہیں کوڈ ایڈیٹر میں, میں میں نے ایک پیراگراف کے اندر پی ٹیگ کے اندر ایچ لکھا ہے اور ایسو بی سب کا ٹیگ لگا کر ٹو لکھ دیا ہے اور سب کا ٹیگ کو بند کر دیا ہے آگے میں نے لکھ دیا ہے پانی کا فارمولا آگے میں نے لکھ دیا ہے یہ پانی کا فارمولہ ہے آپ بروزر میں دیکھیں سب کے ٹیگ کے اندر باندھ جو ہم نے ٹو لکھا تھا وہ ایچ کے نچلے حصے میں چلا گیا چھوٹا نظر آ رہا ہے اسے ہم سب ٹیگ کہتے ہیں اسی طریقے سے اگلا ہمارا ٹیگ ہے ایس یو پی ایس یو پی سپر سکرپٹ سے لیا گیا ہے یہ ٹیگ کسی لفظ کی ویلیو دینے کے لیے عام طور پر میتھ الجبرا وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے یہ عام ٹیکس سے چھوٹا اوپر کی طرف لکھا ہوا نظر آتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں پی کے ٹیگ کے اندر میں نے ایکس لکھا ہے اور ایس یو پی سپر کا ٹیگ لگا کر ٹو لکھ دیا ہے سپر اسکریپٹ کا ٹیگ بند کر دیا ہے آگے میں نے پلس وائی لکھا ہے اور دوبارہ ایس یو پی کا ٹیگ لگا کر ٹو لکھ دیا ہے آپ براؤزر میں دیکھیں آپ براؤزر میں دیکھیں ایس یو پی سپر سکرپٹ کے ٹیگ کے اندر جو ہم نے ٹو لکھا تھا وہ چھوٹا اور اوپر کی طرف لکھا نظر آ رہا ہے جیسے ہم میتھ میں عام طور پر ویلیو لکھتے ہیں اگلا ہمارا فارمیٹنگ ٹیگ ہے اے ڈبل بی آر یہ ٹیگ ایبریویشن سے لیا گیا ہے اے ڈبل بی آر ٹیگ ایبریویشن سے لیا گیا ہے یہ ٹیگ لفظ کو شارٹ کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے ماؤس اوپر لے جانے پر پورا مطلب نظر آتا ہے ورنہ شارٹ فارم لفظ ہی نظر آئے گا جیسے ایچ ٹی ایم ایل ڈبلیو ایچ او سی ایس ایس یا بی بی سی وغیرہ کوڈ ایڈیٹر میں میں نے اے ڈبل بی آر ایبریویشن ٹیگ کا ٹائٹل لگایا ہے اور ٹائٹل کے آگے ورلڈ ہیلتھ آرگنیزیشن لکھ دیا ہے اور آگے ڈبلیو ایچ او لے کر اے ڈبل بی آر کا ٹیگ بند کر دیا ہے آپ بروزر میں دیکھیں آپ کو ڈبلیو ایچ او لکھا نظر آئے گا جب اوپر ماؤس لے جائیں تب اوپر کی طرف ایک ریکٹ اینگل میں ورلڈ ہیلتھ آرگنیزیشن لکھا ہوا نظر آتا ہے مطلب ڈبلیو ایچ او خالی نظر آ رہا ہے جب ماؤس اوپر جاتا ہے تو اتنی لمبی لکھائی جو ہے ڈبلیو کی الگ ایچ کی الگ او کی الگ پوری آپ کو نظر آئے گی اسی طریقے سے اگر آپ ایچ ٹی ایم ایل لکھتے ہیں تو ایچ ٹی ایم ایل کے اوپر جب آپ کرسر لے جائیں گے ماؤس لے جائیں گے تو ہیپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج پورا آپ کو لکھا ہوا ایک ریکٹینگل کی شکل میں آپ کو نظر آئے گا اسی طریقے سے اگر بی بی سی آپ لکھتے ہیں تو برٹش بروڈ کاسٹنگ کارپوریشن پورا آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا تب جب آپ اوپر ماؤس لے جائیں گے یا کرسر لے جائیں گے ورنہ آپ کو شارٹ فارم ہی نظر آئے گا اسے ہم کہتے ہیں ایبریویشن ٹیگ اے ڈبل بی آر ٹیگ اگلا ہمارا ٹیگ ہے بلاک کوٹ بی ایل او سی کے کیو یو او ٹی ای بلاک کوٹ یہ ٹیگ ٹیکسٹ کو کوڈ کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے مطلب لمبے ٹیکسٹ کو بلاک کوٹ کے اندر لکھ دیا جاتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں میں نے ایک لمبی لائن بلاک کوٹ ٹیگ کے اندر لکھ دی ہے آپ براؤزر میں دیکھیں اس کو اتنے لمبے ٹیکسٹ کو بالکل باری کر کے آدھی لائن میں براؤزر میں نظر آ گیا ہے اس لیے یہ ٹیگ لگاتے ہیں بلاک کوٹ اگلا ہمارا ٹیگ ہے کیو ٹیگ یہ ٹیگ چھوٹے چھوٹے اقتباس کے لیے استعمال ہوتا ہے ٹیکسٹ سے پہلے اور بعد میں خود کار طریقے سے قومیں لگا آ جاتے ہیں کوڈ ایڈیٹر میں, میں میں نے ایک پیراگراف میں کیو ٹیگ کے اندر پاکستان زندہ باد لکھ دیا ہے اور کیو ٹیگ بند کر دیا آپ براؤزر میں دیکھیں اس فارمیٹنگ ٹیگ کا کمال کہ پاکستان زندہ باد کے آگے پیچھے قومیں لگا دیے اس کو قوموں کے اندر بند کر دیا ہے. اس کے آگے ہمارا ٹیگ ہے پی آر ای پر فارمیٹڈ ٹیگ ایچ ٹی ایم ایل میں ٹیکسٹ فارمیٹنگ کے ٹیگز میں یہ بہت اہم ٹیگ ہے عام طور پر کوڈ یا نظم لکھنے کے لیے استعمال ہوتا ہے ایسا متن جو ہم چاہتے ہیں کہ اپنی سپیس اور لین بڑے کے ساتھ ویسا ہی نظر آئے جیسے لکھا گیا ہو تاکہ اس کی خوبصورتی برقرار رہے جیسے ہم کچھ مخصوص الفاظ لکھ کر دل بنا دیتے ہیں یا لو یو بنا دیتے ہیں تو براؤزر میں وہ ویسا ہی نظر نہیں آتا بروزر میں اسے ہم سیم شکل میں دکھانے کے لیے پی آر ای پرفارمیٹڈ کا ٹیگ لگا دیتے ہیں جس سے جیسے ہم نے لکھائی کی ہوتی ہے جیسے ہم نے لکھا ہوتا ہے ویسا ہی سکرین کے اوپر نظر آ جاتا ہے اس سے آگے ہمارا ٹیگ ہے بی ڈی او بی ڈریکشنل اوور رائٹ بی ڈریکشنل اوور رائٹ, رائٹ بی ڈی او کا ٹیگ ٹیکسٹ کی لکھنے کی سمت کو بدل دیتا ہے اصل میں کریکٹر لیور پر سمت کو بدلتا ہے نہ کہ لائن یا پیراگراف کی سمت کو جیسے ہم نے ٹیکسٹ لائن کا کوڈ پڑھا تھا وہ پوری لائن کے فارمیٹ کو بدل دیتا تھا رائٹ یا لیفٹ کر دیتا تھا اسی طریقے سے بی ڈیو ٹیگ آپ کے کریکٹر کی سمت کو بدل دیتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں میں نے بی ڈیو رائٹ اور لیفٹ دونوں لے کر دکھائے ہیں میں آپ دیکھیں پاکستان زندہ باد کو پی کے رائٹ مطلب دائیں سائیڈ میں پی سے لکھنا شروع کر دیا ہے انگلش ہم الٹی سائیڈ سے لکھتے ہیں لیفٹ سائیڈ سے لکھتے ہیں جو چونکہ میں نے بی ڈیو کا ٹیگ جو ہے وہ رائٹ کیا تھا اس نے رائٹ سائیڈ سے لکھنا شروع کر دیا ہے پہلے پی رائٹ سائیڈ سے لکھا ہے پھر اے لکھا ہے پھر کے لکھا ہے ایسے لیفٹ سائیڈ کو جلا گیا ہے اسی طریقے سے میں نے السلام علیکم جو ہے وہ اس کو بی ڈی او لیفٹ کر دیا ہے تو چونکہ اردو جو ہے رائٹ سائٹ سے لکھی جاتی ہے تو اس نے لیفٹ سائٹ سے اردو کو لکھنا شروع کر دیا ہے اسی لیے ہم بی ڈی او کا ٹیگ لگاتے ہیں اس کے بعد اگلے ہمارے تین ٹیگ ہیں فارمیٹنگ کے ان تینوں کا تعلق کمپیوٹر پروگرامنگ کے ٹیکسٹ سے ہے کمپیوٹر کے لیے یہ اہم ہوتے ہیں ویورز کے لیے اتنی خاص اہم نہیں ہوتے سرچ انجن کو دکھانے کے لیے ہم یہ ٹیگ استعمال کرتے ہیں اس میں پہلا ہمارا ٹیگ ہے کوڈ سی او ڈی ای کوڈ کوڈ لکھ کر اس کو بریکٹ میں بند کر دیا جاتا ہے کوڈ کا ٹیگ لکھا جاتا ہے بروزر میں کمپیوٹر کوڈ لکھے دکھانے کے لیے ہم کوڈ ایڈیٹر میں کوڈ کا ٹیگ لگا کر اس کے اندر کوڈ ایلیمنٹ لکھ دیتے ہیں کوڈ اپریٹر میں میں نے ایک سورس کوڈ پرنٹ ہیلو ہیلوڈ کوڈ ٹیگ کے اندر لکھ دیا ہے بروزر میں آپ کو سورس کوڈ لکھا نظر آ رہا ہے پرنٹ ہیلو ہیلوورڈ یہ سرچ انجن کو بتا رہا ہے کہ یہ کوڈ لکھا ہوا ہے اسی طریقے سے دوسرا ہمارا ٹیگ ہے کے بی ڈی یہ بھی کمپیوٹر کے لیے سرچ انجن کے لیے خاص ہے کے بی ڈی کی بورڈ کی انپوٹ دکھانے کے لیے کے بی ڈی کی بورڈ کا کوڈ لگاتے ہیں تاکہ سرچ انجن کو سمجھ لگے کہ یہ کی بورڈ انپورٹ دکھانے کے لیے کوڈ لگایا گیا ہے کی بورڈ انپورٹ لکھی ہوئی ہے کی بورڈ کوڈ ایڈیٹر میں میں نے پریس لے کر کے بی ڈی کا کوڈ لگا دیا ہے اور کنٹرول لکھا ہے اس کے بعد کے بی ڈی کو کلوز کر دیا ہے آگے پلاس لے کر دوبارہ کے بی ڈی کا ٹیگ لگایا ہے اور سی لکھ دیا ہے تو آپ بروزر میں دیکھیں کہ لکھا آگیا پریس کنٹرول سی یہ کی بورڈ کی انپٹ ہے سرچ انجن کو دکھانے کے لیے تیسرا ہمارا ٹیگ ہے ایس اے ایم پی یہ سیمپل سے لیا گیا ہے ایس اے ایم پی یہ سیمپل سے کوڈ نکالا گیا ہے کمپیوٹر یا پروگرامنگ کا آؤٹ پٹ دکھانے کے لیے یہ کوڈ استعمال ہوتا ہے کوڈ ایڈیٹر میں پی ٹیگ کے اندر میں نے پروگرام آؤٹ پٹ لکھا اور ایس اے ایم پی کا سیمپل کا ٹیگ لگا کر ہیلو ورڈ لکھ دیا ہے یہ سرچ انجن کو بتا رہا ہے کہ ہیلو ورڈ یہ پروگرام کی آؤٹ پٹ ہے براؤزر میں آپ نے دیکھا کہ یہ کمپیوٹر آؤٹ پٹ ہیلو ورڈ دکھا رہا ہے تو یہ سرچ انجن کو بتا رہا ہے کہ بھائی یہ کمپیوٹر کی آؤٹ پٹ ہے شکریہ آپ ویڈیو کے آخر تک ہمارے ساتھ رہے اگر آپ کو سمجھ آ رہی ہے تو اگلی ویڈیو ضرور دیکھیں چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اردو میں کوڈنگ سیکھتے اللہ حافظ